अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में जुमेरात के दिन का एक बहुत ही खास और मुजरब वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आपकी हर हाजत को पूरा करेगा, हर दुआ को कबूल करेगा, हर नेक मकसद में आपको कामयाबी मिलेगी। याद रखें, इस अमल के करने से इंशाअल्लाह आपकी मुश्किल से मुश्किल तरीन हाजत भी मिनटों में पूरी होगी। याद रखें, जुमेरात का दिन बहुत ही मुकद्दस दिन है, बड़ा ही बरकतों वाला दिन है। जुमेरात और जुमा के दिन की फजीलत को मद्देनजर रखा जाए तो इसकी फजीलत और बरकत बहुत ही ज्यादा है। इन दोनों दिनों में हर किया जाने वाला अमल अल्लाह को बड़ा महबूब और पसंद है। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, अगर आपकी वो हाजत जो अभी तक किसी न किसी वजह से पूरी नहीं हो सकी, इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से जरूर पूरी होगी। आपने इस अमल को, इस वजीफे को इस जुमेरात वाले दिन करना है। इंशाअल्लाह अगली जुमेरात से पहले पहले मेरे अल्लाह ने चाहा, अल्लाह के हुक्म से आपकी हर हाजत पूरी होगी, हर ख्वाहिश पूरी होगी, हर परेशानी खत्म होगी, हर नेक मकसद में आपको कामयाबी मिलेगी, हर दुआ आपकी जरूर कबूल होगी, बशर्त ये कि दुआ और हाजत जायज होनी चाहिए, नाजायज ना हो। ये वजीफा बहुत ही आसान है, मुजर्रब है, ताकतवर है। याद रखें, अल्लाह पाक का हर नाम अपनी अपनी फजीलत रखता है, अपनी अपनी सल्तनत रखता है। इस अमल को, इस वजीफे को आप जुमेरात वाले दिन जब मर्जी कर सकते हैं, किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं या दिन में किसी भी टाइम, चलते फिरते, उठते बैठते आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इस अमल को करने के लिए वक़्त मुकर्रर करने की जरूरत नहीं, जब आपका दिल चाहे आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इसी के साथ साथ फरमाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सुनते चलें। जुमेरात के दिन अल्लाह ताला के यहाँ क्या फैसले होते हैं। हजरत जाबिर रदी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, आका दो आलम ताजदारे मदीना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है, जुमेरात के दिन अल्लाह ताला की बारगाह में बंदों के अमाल पेश किए जाते हैं। मगफिरत तलब करने वालों की मगफिरत की जाती है, तौबा करने वालों की तौबा कबूल की जाती है, लेकिन दिल में कीना रखने वाले को इनके कीना की वजह से छोड़े रखा जाता है, यानी इनका इस्तग़फ़ार कबूल नहीं होता जब तक वो इस कीने से तौबा न कर लें, अपने दिल को साफ न कर लें। ये हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आलिशान है। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप अपने दिलों को साफ कर लें, अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से अपने दिलों को भी माला माल कर लें, ईमान की दौलत से अपने दिलों को मुनव्वर कर लें, अपने दिलों के जंग को धो लें और अल्लाह की बारगाह में जब आपने हाजिर होना है, सजदारेज होना है, तो आपने तौबा इस्तग़फ़ार का विर्द करना है, नदामत के आंसू बहाने हैं, अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा करनी है, मुआफी मांगनी है, रो रो कर अल्लाह से आपने मांगना है। जो बंदा अल्लाह के आगे आजिज़ी एख्तियार कर लेता है, वो दुनिया और आखिरत की नेमतों से माला माल हो जाता है। तो आप सबसे गुजारिश है कि जुमेरात और जुमा के दिन जितना ज्यादा हो सके, नंबर 1 पे तो आपने तौबा इस्तग़फ़ार का विर्द करना है, नंबर 2 आपने अल्लाह से अपनी दुआएं कबूल करवानी हैं, हाजात पूरी करवाने के लिए अल्लाह से दुआएं करनी हैं, हर मकसद में कामयाब होने के लिए अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारना है। अल्लाह ताला का हर नाम अपनी अपनी फजीलत रखता है, अपनी अपनी सल्तनत रखता है, हर नाम एक से बढ़कर एक है। इस अमल को, इस वजीफे को आप जुमेरात और जुमा वाले दिन भी कर सकते हैं। छोटा सा अमल है लेकिन इसके फायदे बरकत बहुत ही ज्यादा हैं। याद रखें, इस अमल को करने के लिए सबसे पहले आपका यकीन
پکا ہونا چاہیے۔ جس بندے کا یقین پکا ہوگا اللہ پاک اسے ہر وہ چیز عطا کرے گا جو اس کے حق میں بہتر ہوگی، ہر وہ چیز سے اسے مالا مال کرے گا جو اس کے حق میں بہتر ہوگی۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ سے بہتر چیز لے لیتا ہے تو آپ کو بہترین عطا کرتا ہے۔ اس لیے اللہ جو بھی کرتا ہے شکر ادا کیا کریں، شکرانے کے نوافل ادا کریں، شکرانے کے الفاظ اپنی زبانوں سے ادا کیا کریں۔ جو بندہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، شکر ادا کرنے پر اللہ تعالیٰ جو انعامات اسے نوازتا ہے پھر دنیا ہی دیکھتی رہ جاتی ہے۔ اس لیے اللہ پاک جس حال میں بھی رکھے شکر ادا کیا کریں، اللہ سے شکایتیں نہ کیا کریں۔ اللہ کریم آپ کو جب عطا کرے گا تو بے بہا عطا کرے گا، اللہ کے خزانوں میں کمی نہیں، جب اللہ دینے پہ آتا ہے تو بے بہا دیتا ہے۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصیٰ اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ ہم نے ایک نیا چینل مانو فوڈ سیکریٹس کے نام پہ شروع کیا ہے، اس چینل پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتاتی ہوں، توجہ سے سماعت فرمائیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ جمعرات اور جمعہ والے دن پورا دن آپ کے پاس ہوگا، جب آپ کا دل چاہے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اب یہاں بہت سے لوگ کامنٹس کرتے ہیں کہ ہم درود ابراہیمی کے علاوہ کوئی چھوٹا درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جی بالکل، آپ کوئی چھوٹا درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں، جبکہ درود ابراہیمی کی زیادہ فضیلت ہے۔ اگر آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے تو اس کے فضائل و برکات اور زیادہ بڑھ جائیں گی۔ سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درمیان میں آپ نے 100 مرتبہ واہو السمیع العلیم کا ورد کرنا ہے۔ واہو السمیع العلیم، واہو السمیع العلیم۔ اس طریقے سے آپ نے 100 مرتبہ ان کلمات، ان اسماء اعظم کا ورد کرنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعا کرنی ہے۔ میں دوبارہ پڑھ کے بتاتی ہوں، توجہ سے سن لیں۔ واہو السمیع العلیم، یہ 1 مرتبہ ہو گیا۔ واہو السمیع العلیم، یہ 2 مرتبہ ہو گئے۔ اسی ترتیب سے آپ نے ان اسماء اعظم کو 100 مرتبہ پڑھ کے اول آخر درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ پورے یقین کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ اگلی جمعرات سے پہلے اللہ کے حکم سے آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، ہر نیک دلی مراد پوری ہوگی، ہر نیک نیت آپ کی پوری ہوگی۔ اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو قبول شرفیت کا اعزاز عطا کرے گا۔ جو دعا آپ اللہ سے مانگیں گے ضرور پوری ہوگی، حاجات پوری ہوں گی، تمام مقاصد میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ یاد رکھیں، جب آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے تو جو بھی آپ کا مین مقصد ہوگا کہ اس مقصد میں ہم نے کامیاب ہونا ہے یا فلاں دعا ہم نے قبول کروانی ہے، تو آپ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ دے کر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسوں کا صدقہ دے کر اللہ تعالیٰ سے اس حاجت کو 3 دفعہ دہرانا ہے، یعنی اس حاجت، اس مقصد کے لیے اللہ سے 3 دفعہ دعا کرنی ہے۔ جو آپ کا مقصد ہوگا اسے آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور اللہ سے 3 دفعہ آپ نے دعا کرنی ہے۔ اللہ سے مانگے، آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، کیونکہ جمعرات اور جمعہ کا دن تمام دنوں سے افضل دن ہے، بڑی ہی فضیلت والے دن ہے، بڑی ہی برکتوں والے دن ہے، اور ان دنوں میں مانگی گئی دعا رد نہیں ہوتی۔ آپ اللہ سے پورا یقین رکھ کے مانگیں، اللہ کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ یاد رکھیں، بزرگان دین، علماء کرام کا کہنا ہے، جسے یقین کامل مل گیا اسے سب کچھ مل گیا۔ جس بندے کا یقین پکا ہوگا اللہ کریم اسے بے بہا عطا کرے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے جمعرات اور جمعہ والے دن لازم کرنا ہے۔ اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے آپ نے مالا مال ہونا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔